اگر نیرت گژھِ یس گژھِ سورُے یور تہٕ وٕچھو تۄہہِ ہپٲرۍ وٕچھو تۄہہِ ہپٲرۍ یپٲرۍ یس گوٚو زٔمیٖن یہِ گوٚو زٔمیٖن أنٛدٕرۍ چھِ اَسہِ لبن کرٛیک گٔمٕتۍ أنٛدٕرۍ چھِ لبن کرٛیک گٔمٕتۍ وٕچھ حظ ہُپٲرۍ کِنۍ وٕچھ حظ یِم گٔے ہیرٕ سانہِ وٕچھ حظ کُس تاون چھُ پیومُت کیٛاہ کرو أسۍ وٕچھ حظ اَسہِ چھِ نرِ موٚزوٗر خاندار أسۍ چھِ دۄہس موٚزوٗرۍ کران شامس چھِ کھٮ۪وان یورٕ چھُنہٕ کٲنٛسہِ چھُنہٕ گژھان پننہِ جایہِ احساسا کٲنٛسہِ افسرس تلا أسۍ کرہو یِمن غریٖبن کرہو مدتھا کینٛہہ مکان گژھن نیٖرِتھ تہٕ آیہِ گٔے کتھ پرابلم یہ ہے ہمارا یہ مکان جو ہے یہ اس یہاں سے ہاں لینڈ سلائڈ ہو گیا ہے بارش سے آپ دیکھ سکتے ہیں کیا ہو گیا ہے ہمیں لگتا ہے ہماری جانوں کو خطرہ ہے ہمارے چھوٹے چھوٹے بچے ہیں ہمارے یہ ہم مزدوری کرتے ہیں دن کو شام کو کھاتے ہیں ہمارا اتنا گزارا نہیں ہے کہ ہم کچھ کر سکتے ہیں اس مکان کو آپ دیکھ سکتے ہیں کیا ہو گیا ہے پہلے سے ہے یہ پہلے سے ہے یہ یہاں سے پہلے بارش ہوتی ہے برف ہوتی ہے بس زمین کھسک جاتا ہے ادھر سے ادھر سے پھر ہم ایسے ہی جب باہر آتی ہے پھر ہم ایسے ہی سنبھالتے ہیں پھر سے ایسے ہی رہتے ہیں آتے ہیں بہت سارے آتے ہیں گاڑیوں میں آتے ہیں دیکھتے ہیں ادھر سے ادھر سے بولتے ہیں کوئی بات نہیں وہ ہوگا یہ کریں گے پھر کچھ نہیں پھر کوئی نہیں آتا ہے ہاں آتے ہیں نظر گزر دیتے ہیں پھر جاتے ہیں کچھ نہیں کرتے تو اب اپیل یہ ہے آپ دیکھ سکتے ہیں کیا ہو گیا ہے ہمیں کچھ مدد چاہیے یہاں سے یہ بانڈ آتے ہیں دیوار آتے ہیں یہی چاہیے اور کچھ نہیں گزارش کرتے ہیں ڈی سی صاحب کو ہم غریب لوگ ہیں ہمارے یہ ہسبینڈ ہے وہ نر موزور ہے ہمیں کچھ گزارا نہیں ہوتا ہے ہم کچھ کر سکے ہمیں اتنا گزارا نہیں ہے ہمارے پاس ہمیں یہاں 2 کمرے ہیں وہ بھی کسی دن کھسک جائیں گے ختم ہو جائے گا سب کچھ اتنا گزارا نہیں ہم دوسری جگہ لے سکتے آپ دیکھ سکتے ہیں ہمارا مکان کس پہاڑ پر ہے یہ دیکھ سکتے ہیں آپ خود ہمارا مکان کیا ہماری گزارش یہی ہے مہربانی کر کے ہمیں کچھ مدد کر دیجئے یہاں سے تاکہ ہمارا مکان بھی سیف رہے اور اس ہم ہوکن یوکن اس خاندار موزور کران یہ بنان تی کھیوان من اپیل کران ڈی سی صوبس تھی وچھو اس کس حال گومت ہیکو یہ سڑکہ پہ ہیکہ سورے واتت اس گزار ہمدان کالنی اوتر کہ رود ستی گو اوتر کہ رود ستی گو اس لکٹ لکٹ بچہ اویزان اس مکان چارو طرف یلہ تھی ہیکو پان وچھت اس کس حال گومت یپر اس گزارا اس کرہو پانے یت کی ادھر اس خاندار نر موزور اس تم موزوری کران تھی وچھو اس کیا گومت یپر کن اس یلے سورے